बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 13 अप्रैल साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर। हम बात करने जा रहे हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंग शुरू हुई, रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से, फिर यूरेनियम की अफसुदगी से, जोहरी तनसीबात पर अटैक, तमाम चीज़ों से होती हवाती अब आबनाए हुरमज में आकर ये जंग अटक चुकी है। इस वक्त इंतहाई गैर मामूली खबरें सामने आ रही हैं, इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल बन चुकी है। पाकिस्तान की जो नेवी है वो अगले चंद दिनों के अंदर अंदर आप लोगों को आबनाए हुरमज में नजर आ सकती है। वाज़े तौर पर इशारा मिल चुका है, चीन भी इंटर होने जा रहा है। तबाकुन डिटेल्स हैं, बड़ी खबरें हैं, ट्रंप ने एक बड़ा यू टर्न लिया है। आए तमाम तर डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार जरूर करें। और पाक नेवी जिंदाबाद कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन कराम, अमरीकी सदर ट्रंप गुज़श्ता रोज किए गए आबनाए हुरमज की बंदिश के ऐलान से फिर गए हैं। आज अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल में की गई एक पोस्ट में ट्रंप ने यह लिखा कि 13 अप्रैल को सुबह 10 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 7 बजे ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी की जाएगी। अमेरिका ईरानी बंदरगाहों में दाखिल होने वाले और बंदरगाहों से निकलने वाले जहाजों को रोकेगा। यानी एक वो बहरी जहाज जिसने आबनाए हुरमज को क्रॉस करना है, साफ जाहिर है उसने पहले जो है वो ईरान की जो बंदरगाह है वहां तक पहुंचना है, फिर वहां से उसने आबनाए हुरमज की तरफ जाना है। तो अब ये ईरान अमेरिका ने ये ऐलान किया है। पहले उसने कहा कि मैं नाकाबंदी करूंगा आबनाए हुरमज की, अब उसने कहा है कि आबनाए हुरमज पर हम अटैक नहीं करेंगे बल्कि हम ईरान की बंदरगाहों के ऊपर अटैक करेंगे। मिसाल के तौर पर ये इस वक्त आप समझ लें कि ये मेरी जो उंगली है ये इस वक्त आबनाए हुरमज है। अब इस साइड से भी जो जहाज आ रहे हैं यहां पर पहुंचेंगे जो है वो ईरान की बंदरगाह तक, फिर यहां से आगे जाएंगे। अब वो कहते हैं कि मैंने बंदरगाह के ऊपर रोक लेना है। अगर इस साइड से भी कोई आ रहा है तो उसको भी मैंने जो है वो रोक लेना है, वहां तक मैंने जाने ही नहीं देना। अब ये सूरत हाल इंतहाई कुशीदा है, इंतहाई खराब है और ये धमकी तमाम मुमालिक को उसने दे डाली है। जितने भी मुमालिक है उसने कहा है कि जो मुमालिक पैसे देकर जो है वहां से टैक्स देकर अपने जहाज गुजार रहे हैं और जो फ्री ऑफ कास्ट गुजार रहे हैं सबको रोका जाएगा। अब पाकिस्तान की जो नेवी है, आप जानते हैं कि पाकिस्तान के झंडे वाले तो वो कह रहे हैं कि हमने गुजरने की इजाजत दे रखी है ईरान ने कि वो यहां से गुजर सकते हैं। लेकिन अब इस धमकी के बाद जो ट्रंप ने नाकाबंदी की है, इसके बाद पाकिस्तान का कोई भी बहरी जहाज जो है वो यहां से नहीं गुजर पाएगा। भारत का कोई बहरी जहाज जो है वो नहीं गुजर पाएगा और दूसरे जो मुमालिक हैं किसी का भी नहीं गुजर पाएगा। तो चीन ने तो वाज़े तौर पर दो टोक वार्निंग दी है ट्रंप को कि हमारा अगर एक जहाज भी रोका गया तो ये तुम्हारे लिए बेहतर नहीं होगा, इसका अंजाम इंतहाई भयानक हो सकता है। यानी चीन एक जबरदस्त किस्म का अटैक अमेरिका की नेवी के ऊपर कर सकता है, बहरिया के ऊपर कर सकता है। दूसरी तरफ नाजरीन मोहतरम, जो पाकिस्तान की नेवी है वो भी वहां पर पहुंच सकती है अपने जहाजों की हिफाजत के लिए, क्योंकि जो दूसरे मुमालिक के जहाज हैं उनको तो ईरान ने पहले ही उनके ऊपर पाबंदी लगा के रखी हुई है। चंद एक मुमालिक हैं जिनके गुजरने की इजाजत है, बिलखसूस जो पाकिस्तान है। आप जानते हैं कि उसका उसने कहा है कि जिस बहरी जहाज के ऊपर पाकिस्तान का परचम होगा उसको कोई रोक टोक नहीं है, वो यहां से गुजर सकता है। तो अगर अब ये अटैक होता है और पाकिस्तान इसके जद में तो आएगा क्योंकि उसने सबके लिए ये ऐलान किया है, तो फिर जो पाकिस्तान की नेवी है वो ईरान के अंदर आपको नजर आ सकती है, आबनाए हुरमज के अंदर आपको नजर आ सकती है। और इस वक्त आप जानते हैं कि सऊदी अरब के अंदर जिस कदर प्रोटोकॉल के साथ हमारी फोर्सेस का इस्तकबाल किया गया है और इस तमाम तर कशीदा सूरत हाल के अंदर जो पाकिस्तान की फोर्सेस वहां तक पहुंची हैं, फिर आज एक टेलीफोनिक राब्ता हुआ है ईरान के जो वजीर खारजा हैं सैयद अब्बास इराकची और सऊदी अरब के जो वजीर खारजा हैं उनके दरमियान। ये तमाम तर सूरत हाल हमें बता रही है कि एक मुस्लिम नेटो जो है वो बनने जा रही है। उस हवाले से जो तैयारियां हैं वो अपने अरूज पर हैं।
ترکیہ اور پاکستان اور سعودی عربیہ جو ہیں وہ اس کو لیڈ کریں گے. یہ بات آپ یاد رکھ لیں کیونکہ اس وقت سنیریو اس طرح کا بنتا ہوا نظر آ رہا ہے اور امریکہ کی چھٹی ہوتی ہوئی اس وقت یہاں سے نظر آ رہی ہے. اور کس قدر یہ اس وقت حواس باختہ ہو چکے ہیں ٹرمپ اور اس کے حواری، کس قدر شکست خوردہ ہو چکے ہیں کہ آپ خود اندازہ کر لیں کہ کل دعویٰ کیا تھا کہ ابنائے حرمت سے کوئی گزر کر نہیں دکھائے گا، میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، میں ایران کی بحریہ کے اوپر اٹیک کر دوں گا. جب ایران والوں نے آگے سے دو ہاتھ کرنے کی کوشش کی ہے بازو پیچھے کر کے، تو پھر فوری طور پر کہا ہے کہ ٹھیک ہے ابنائے حرمت تک نہیں ہم جا رہے، ہم پیچھے ہی رہیں گے، ہم جو ہے ان کی جو بندرگاہیں ہیں ان کے اوپر اٹیک کریں گے. یہاں تک کہ کہا کہ جو بحری جہاز ادھر آ رہے ہیں ہم ان کو روکتے ہیں، ایران والوں کو کچھ نہیں کہتے. تو آگے سے ایران نے کہا ہے کہ ہماری یہاں سے گزرنے والے یا ہماری بندرگاہ کی طرف آنے والا کی کوئی بھی جہاز آپ نے روکا تو پھر آپ کی خیر نہیں ہوگی، ہم نے بڑی تباہی جو ہے وہ پھیر دینی ہے. دوسری خبر، ایک بہت بڑی جو خبر ہے وہ ہے ناظرین محترم، جو پوپ لیو ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی، اس کے بعد پھر ٹرمپ نے جو ان کو گالیاں نکالی، پھر اس پر اب ایران کی جانب سے جو بیان جاری ہوا ہے یہ انتہائی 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 اہمیت کی حامل خبر ہے، کوئی معمولی خبر نہیں ہے. یہ بات آپ یاد رکھ لیں جو اس وقت آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلے پوپ لیو کا جو بیان ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ٹرمپ نے جو دھمکی دی تھی کہ میں سویلائزیشن جو ہے، تہذیب جو ہے مکمل ایران کی ختم کر دوں گا اس سیز فائر سے پہلے، اس پر پوپ نے یہ کہا کہ یہ دھمکی پوری ایرانی قوم کے خلاف ہے اور یہ بالکل ناقابل قبول ہے. اب یہ بیان امریکہ کے اندر بیٹھے ہوئے پوپ کا آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، یہ صرف بے گناہوں لوگوں کو مارے جانے کا ایک چیز ہے، اس کا اور کوئی مطلب اس کا فائدہ نہیں ہے. انہوں نے کہا خدا جنگ کو برکت نہیں دیتا، خدا کسی تنازع کو برکت نہیں دیتا. جو مسیح کا پیروکار ہے، امن کا بادشاہ، وہ کبھی ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہو سکتا جو ہم گراتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جنگ بند کرو، بس ہو گئی خود پسندی اور پیسے کی پوجا، بس ہو گئی طاقت کا مظاہرہ، بس ہو گئی جنگ. حقیقی طاقت زندگی کی خدمت ہے. وہ بار بار بات چیت اور سفارتکاری پر زور دے رہے ہیں، کہتے ہیں کہ دھمکیوں اور بموں سے امن نہیں آتا، صرف ڈائلاگ سے آتا ہے. یہ سٹیٹمنٹ اب جاری ہو، آپ کہیں گے یہ کتنی اہمیت کی حامل ہے؟ پوپ لیو کا ایک بڑا اہم ترین مقام ہے امریکہ کے اندر، اور آپ جانتے ہیں کہ مذہب کے حوالے سے بندے جو ہیں، لوگ جو ہیں، ان کے جذبات کچھ اور ہوتے ہیں، وہ بڑا سیریس لیتے ہیں معاملے کو. اور یہ انہوں نے ایک جو ہے وہ بیان یہ جو دیا ہے کہ خدا جنگ کو برکت نہیں دیتا، یعنی اپنے جو ان کے لوگ ہیں، جو ان کے مذہب کے ماننے والے ہیں، جو مسیح حضرات ہیں، ان کا انہوں نے ایک مائنڈ سیٹ جو ہے وہ اس حوالے سے باش کر دیا کہ جنگ نہیں کرنی، امن کی طرف آنا ہے. یہ اس چیز پر ٹرمپ جو ہے وہ حواس باختہ ہوا ہے اور اس نے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کیتھولک پیشوا پوپ لیو پر بھی تنقید شروع کر دی. ایک بیان میں ان پر برس پڑے. روٹرز کے مطابق امریکی انتظامیہ کی خارجہ اور امیگریشن پالیسیوں پر اعتراض کی وجہ سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کی رات دیر گئے پوپ لیو پر زبردست تنقید کی. انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک پوسٹ میں لکھا کہ پوپ لیو جرائم کے معاملے میں کمزور ہیں اور خارجہ پالیسی کے لیے نہایت خراب ہیں. ٹرمپ نے لکھا کہ لیو کو بطور پوپ اپنا کام ٹھیک سے کرنا چاہیے. بعد میں صحافیوں سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا کہ میں پوپ لیو کا کوئی بڑا فین نہیں ہوں، وہ بہت زیادہ لبرل ہیں. پاکستانی وقت کے مطابق آج شام 7 بجے امریکی بحریہ ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کرے گی. یہ اس نے سٹیٹمنٹ جاری کی اور ان کے اوپر کافی زیادہ اس نے تنقید بھی کی. آپ ایسے ہی سمجھ لیں کہ پاکستان کے اندر اگر پاکستان کسی دوسرے ملک کے ساتھ جنگ کر رہا ہے اور پاکستان میں کوئی بڑے لیول کا جو عالم دین ہے، بڑے لیول کا، آپ کوئی بھی کہہ لے کہ جس کے لاکھوں کی تعداد میں ماننے والے ہیں، پاکستان میں رہتا ہے، اور وہ یہ کہہ دے کہ یہ جو جنگ ہے یہ جنگ ٹھیک نہیں ہے، پاکستان کے حق میں نہیں ہے جنگ، یہ جنگ اسلامک پوائنٹ آف ویو کے خلاف ہے، تو پھر آپ جانتے ہیں کہ لوگوں کا کیا پوائنٹ ہوگا. جو ان کے لاکھوں ماننے والے ہوں گے فوری طور پر ہاتھ پیچھے کھینچ لیں گے. وہ ان کے جو اگر فوجی بھی ہوں گے تو وہ کہیں گے ہم یہ جنگ نہیں لڑنے والے کیونکہ ہمارا مذہب اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. تو یہی یہ پاپ جو ہے اس نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، اس نے واشنگٹن کو ایک مرتبہ ہلا کے رکھ دیا ہے. ناظرین یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز ہیں. اب اس چیز پر جو ایران کے صدر ہیں مسعود پزشکیان، انہوں نے بھی ایک بیان جو ہے وہ جاری کیا ہے
انہوں نے پاپ لیو کی کافی زیادہ تعریف کی ہے اور اس چیز کو ایک اچھا قرار دیا ہے کہ وہ امن کے دائی ہیں. انہوں نے یہ ایک اچھی بات کی ہے, اس چیز کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دے, ملتے ہیں اور نئی ویڈیو میں. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.